الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى جوانی کے فوائد و منافع اور امتیازات و خصائص کا ذکر ہو رہا تھا. جوانی وہ خلاصہ زندگی ہے کہ بچہ اس کی خواہش کرتا ہے اور بوڑھا اس پر حسرت بھرتا ہے. جیسا کہ شاعر ایک بوڑھے آدمی کی جوانی پر حسرت کا نقشہ کچھ یوں کھینچتا ہے، یا لیت الشباب یعود یوما فأخبره بما فعل المشیب، اے کاش جوانی واپس آئے تو میں اسے بتاؤں کہ بڑھاپے نے کیا حال کر دیا ہے. جوانی انسان کی عمر میں چونکہ سب سے عزیز، سب سے اہم اور سب سے قیمتی متاع سرمایہ حیات اور عرصہ زندگی ہے، اس لیے سب سے زیادہ عنایت و رعایت اور حفاظت و صیانت کی متقاضی، توجہ کا مرکز اور اہتمام کی حقدار ہے. جوانی انسان کی زندگی میں دو کمزوریوں کے درمیان کا عرصہ ہے، بچپن اور بڑھاپے کے درمیان کا. بچپن آپ جانتے ہیں کہ انسان کی بے بسی، بے کسی، لا علمی، کم فہمی، انحصار اور تبعیت کا دور ہوتا ہے. اس دور میں ابھی اسے وہ قوتیں اور صلاحیتیں میسر نہیں ہوتیں کہ جن کے ذریعے وہ دنیا اور آخرت کے حوالے سے عملی میدان میں کوئی کارکردگی دکھا سکے. چنانچہ وضعی اور شرعی قوانین میں اسے ایک خصوصی رعایت حاصل ہوتی ہے. دوسری طرف بڑھاپا ہے، اور بڑھاپے کے بارے میں بھی آپ جانتے ہیں، خصوصی طور پر بڑھاپے کا وہ حصہ جسے ارذل العمر کہا گیا ہے، بچپن سے ہی مشابہت رکھتا ہے کہ وہی کم علمی، کم فہمی، کم عقلی، بدنی کمزوری اور دوسروں کی محتاجی وغیرہ. جیسا کہ قرآن پاک میں ہے، اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشیبا. اللہ ہی ہے کہ جس نے کمزوری کی حالت سے تمہاری پیدائش کی ابتدا کی، پھر اس کمزوری کے بعد تمہیں قوت بخشی، اور پھر اس قوت کے بعد تمہیں ضعیف
اور بوڑھا کر دیا. یخلق ما یشاء وہو العلیم القدیر, وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے, وہ سب کچھ جاننے والا اور ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. تو جوانی دو کمزوریوں کے درمیان قوت و طاقت کا ایک مختصر سا دور اور عرصہ ہے, اور ایک مقام پر بڑھاپے کی عمر کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا واللہ خلقکم ثم یتوفاکم, اللہ ہی نے تمہیں پیدا کیا ہے پھر وہ تمہیں موت دیتا ہے, فوت کرتا ہے. ومنکم من یرد الی ارض العمر لکی لا یعلم من بعد علم شیئا, اور پھر تم میں سے کسی کو بدترین عمر تک پہنچا دیا جاتا ہے, ارض العمر تک بوڑھا کر دیا جاتا ہے, تاکہ سب کچھ جاننے کے بعد وہ کچھ نہ جانے. یقیناً اللہ ہی علم میں بھی کامل ہے اور قدرت میں بھی. تو بڑھاپے کی عمر چونکہ ہر لحاظ سے بے بسی اور محتاجی کی عمر ہوتی ہے, چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی عمر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگی ہے, جیسے کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمایا کرتے تھے اللہم انی اعوذ بک من البخل و اعوذ بک من الجبن, اے اللہ میں تجھ سے بخل سے تیری پناہ مانگتا ہوں, بزدلی سے تیری پناہ مانگتا ہوں, و اعوذ بک من ان ارد الی ارض العمر, اور میں اس بات سے تیری پناہ مانگتا ہوں کہ میں ارض العمر یعنی بدترین عمر کے حصے کی طرف تک مجھے بڑھا دیا جائے, اس کی طرف پھیر دیا جائے. وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر, اور دنیا کے فتنوں اور قبر کے عذاب سے تیری پناہ چاہتا ہوں. تو معنی یہ ہوا کہ نہ بچپن کی عمر بار آور اور نتیجہ خیز ہے, اور نہ بڑھاپے کی عمر, کہ عمر کے ان دونوں حصوں میں دنیا اور آخرت کی کامیابی کے حوالے سے کچھ نہیں کیا جا سکتا. انسان بے بس ہوتا ہے, کمزور ہوتا ہے, لا علم ہوتا ہے. صرف جوانی کی عمر ہی وہ عمر ہے کہ جس میں انسان کی دنیا بھی بنتی ہے اور آخرت بھی بنتی ہے, مگر جوانی کی عمر عدم اہتمام اور لاپرواہی کی عموماً نظر ہو جاتی ہے, اور اس تیزی سے گزرتی ہے کہ انسان کو پتہ ہی نہیں چلتا. جوانی عمر مستعار کا ایک عہد قلیل اور زمن مختصر ہے, جو اس سرد کے ساتھ گزرتا ہے گویا کہ محض ایک خواب تھا. قیامت کے دن مجرموں سے جب پوچھا جائے گا کم لبستم فی الارض عدد سنین, تم کتنے دنیا میں کتنے زمین پر کتنے سال رہے, قالوا لبثنا یوما او بعد یوم فسل العادین, تو وہ کہیں گے کوئی ایک دن یا دن کا کچھ حصہ رہے ہوں گے, شمار کرنے والوں سے پوچھ لیجئے. اندازہ کریں جب 100, 500 اور 1000 سال عمر پانے والے بھی اس مدت مدید اور عرصہ طویل کو ایک دن یا دن کا بھی کچھ حصہ قرار دے رہے ہوں گے, تو جوانی جو کہ پیرہن میں پیوند کی حیثیت رکھتی ہے, اسے کس نسبت و تناسب سے میں شمار کیا جائے گا. 1000 سال کی عمر کے بارے میں وہ کہیں گے ایک دن یا دن کا کچھ حصہ, اور جوانی تو ایک پیوند ہوتا ہے جیسے جوڑ لگایا جاتا ہے, اس سے کیا نسبت دیں گے. حقیقت یہ ہے کہ آدمی کی کل عمر کی نسبت سے جوانی کے ایام کو دقائق و ثوانی ہی قرار دیا جا سکتا ہے, کہ منٹس اور سیکنڈ. چنانچہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ انہوں نے جوانی کے اس نہایت ہی اہم اور نہایت ہی مختصر دور کو اپنے الفاظ میں کچھ یوں بیان فرمایا ہے کہ ما شبہت الشباب الا بشیء کان فی کم فسقط, کہ میں نے جوانی کو اس کے سوا کسی چیز سے تشبیہ نہیں دی کہ میرے آستین میں کوئی چیز تھی اور گر گئی. یعنی اس سرد سے
اتنی جلدی اور اتنی تیزی سے وہ جوانی کا عرصہ گزر گیا کہ جیسے آستین میں کوئی چیز تھی سنبھال نہیں پایا اور گر گئے. حالانکہ امام احمد الحنبل رحمہ اللہ نے 77 سال عمر پائی، مگر اس کے باوجود جوانی کی عمر کو اس کی اہمیت اور اس کے اختصار یعنی مختصر ہونے کے لحاظ سے اپنے ان فکر انگیز الفاظ میں یوں بیان فرمایا ہے، گویا کہ جوانی کی عمر ہی اصل عمر ہے، جوانی کی عمر ہی زندگی کا خلاصہ ہے، مگر چونکہ بہت تیز گزر جاتی ہے لہٰذا اسے بہت زیادہ اہمیت اور اسے توجہ دینے کی ضرورت ہے. انسان کی انفرادی زندگی ہو یا اجتماعی، دنیا کا معاملہ ہو یا آخرت کا، عملی میدان میں کامیابی کا سب سے اہم عنصر اس میں جوانی ہی ہوتا ہے. جو نوجوان اگر راہ راست پر ہوں، انہیں عقل سلیم ہو، قلب سلیم ان کے پاس ہو، تو ان کا طرز عمل، ان کا طریقہ کار اور طرز زندگی انوکھا بھی ہوتا ہے اور مثالی بھی ہوتا ہے. تاریخ کے تناظر میں اور قرآن و حدیث کی روشنی میں اگر تمام بڑے بڑے اور قوموں کی تاریخ کا رخ بدل دینے والے واقعات کا جائزہ لیں، تو ان کے پیچھے اللہ تعالیٰ کے فضل و حکمت کے بعد نوجوانوں کا کردار ہی ہوتا ہے. قرآن پاک میں ایسے بہت سے واقعات میں سے ایک واقعہ اصحاب الکہف کے نام سے مذکور ہے، جس میں خصوصی طور پر جوانی کا ذکر کیا گیا ہے. گویا کہ ان کے نوجوان ہونے کے نقطے کو نمایاں کیا گیا ہے اور اسے اہمیت دی گئی ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے وہ قرآن پاک کا وہ اصحاب کہف واقعہ بیان کرتے ہوئے جن الفاظ سے ابتدا کی، فرمایا انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدیٰ. وہ چند نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے، ہم نے ان کے ایمان میں اضافہ کر دیا. وہ پورا واقعہ سورہ کہف میں مذکور ہے، آپ نے ضرور پڑھا اور سنا ہوگا. انہوں نے کون سا ایسا کارنامہ کر دکھایا کہ ان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دیا، جسے قیامت تک بار بار دہرایا جاتا رہے گا. اسے بیان کرنے میں کیا کیا حکمتیں ہیں، کیا کیا فوائد ہیں، اور لوگوں کے لیے اس میں کیا کیا درس اور کیا کیا عبرتیں ہیں، ان کا ذکر فی الوقت مطلوب نہیں ہے. صرف اتنا بیان کرنا مقصود ہے کہ وہ نوجوان ہی تھے کہ جنہوں نے بے راہ رو اور بھٹکے ہوئے معاشرے کا مقابلہ نہ کر پانے کی وجہ سے اس معاشرے سے اور اس سے ظالم بادشاہ سے دور رہنے اور الگ تھگ رہنے کا فیصلہ کیا. عمومی طور پر جب آدمی جوان ہو، اس کے جذبات جوان ہوتے ہیں، دنیا میں زینتوں کی میں مگن ہوتا ہے، اس کی کشش اور اس کی خواہشات میں کھویا ہوا ہوتا ہے، تو اس قسم کا فیصلہ کرنا نہایت مشکل ہوتا ہے کہ انسان دنیا سے الگ تھلگ ہو جائے. مگر ایسا درست اور جرأت مندانہ فیصلہ کرنا صحیح معنوں میں جو نوجوان ہے اسی کا کام ہے. اور اس سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ پڑھ کر دیکھ لیجیے، جب انہوں نے ایک نہایت ہی عظیم اور مثالی کارنامہ کر دکھایا کہ مشرکین کے بتوں کو پاش پاش کر دیا. فجعلہم جزاتا الا کبیرہم الا کبیر اللہم لعلہم الیہ یرجعون. ان کے بتوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، ایک کو چھوڑ کر، تاکہ شاید وہ اللہ کی طرف لوٹ آئیں، انہیں سمجھ آ جائے، اس کی طرف رجوع کریں. اور انہوں نے جب اپنے بتوں کا یہ حال دیکھا تو کہنے لگے من فعل ھذا بآلہتنا انہ لمن الظالمین. ہمارے بتوں کی یہ حالت کس نے بنائی ہے، یہ درگت کس نے بنائی ہے، وہ کوئی بڑا ہی ظالم آدمی ہے. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراہیم. تو کچھ میں سے کچھ لوگوں نے کہا کہ ایک نوجوان کو ان بتوں کا ذکر کرتے ہوئے ہم نے سنا ہے جس کا نام ابراہیم ہے، اور تفصیل قرآن پاک میں موجود ہے، آپ جانتے ہیں.
ایک پاک مقدس اور عظیم مقصد کے لیے اپنے گھر بار کو چھوڑنا، دنیا کی لذتوں سے الگ ہو جانا، اپنی جان کی پرواہ نہ کرنا نوجوانوں کا ہی کام ہے، اور یہ خوبیاں پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہ کر تربیت پانے والوں میں بدرجۂ اتم موجود تھیں۔ چنانچہ ہجرت کے واقعے سے یہ بات عیاں ہوتی ہے، اور انہوں نے یعنی صحابہ کرام نے اپنی جانوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے پوری زندگی اس مقصد کے حصول کے لیے جد و جہد کرتے ہوئے صرف کر دی، جیسا کہ حدیث میں ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ قال علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتعلم اول زمرۃ تدخل الجنۃ من امتی، کہ تمہیں معلوم ہے کہ میری امت میں سے سب سے پہلے جنت میں جانے والا گروہ کون سا ہوگا؟ قال اللہ ورسولہ اعلم، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں، فقال المہاجرون، تو فرمایا کہ مہاجرین، یاتون یوم القیامۃ الی باب الجنۃ ویستفتحون، وہ جنت کے دروازے پر آئیں گے اور دروازہ کھلوائیں گے، یعنی دروازہ کھٹکھٹائیں گے کہ دروازہ کھولو، فیقول لهم الخزنہ اوقد حسبتم، جنت کے دربان ان سے پوچھیں گے کہ کیا تمہارا حساب ہو گیا، فیقولون بأی شئ حسب، تو وہ کہیں گے حساب سے بات کر، ہم سے کس چیز کا حساب لیا جائے گا، وإنما كانت أسيافنا على رواتقنا في سبيل الله حتى متنا على ذلك، زندگی بھر ہماری تلواریں ہمارے کندھوں پر لٹکتی رہیں اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے، حتیٰ کہ اسی حالت میں ہمیں موت آئی، قال فيفتح لهم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا پھر ان کے لیے جنت کا دروازہ کھول دیا جائے، فَيَقِيلُونَ فِيهَا أَرْبَعِينَ عَامًا قَبْلَ أَن يَدْخُلَهَا النَّاسُ، فرمایا کہ دوسرے لوگوں کے جنت میں داخل ہونے سے 40 سال پہلے وہ جنت میں آرام کر رہے ہوں گے، تو وہ نوجوان ہی تھے کہ جو اعلیٰ کلمۃ اللہ کے لیے زندگی بھر اپنی ہتھیلیاں اپنی جانیں ہتھیلیوں پر رکھ کر پھرتے رہے، جنہوں نے اپنا تن من دھن اللہ کے پیغام کو اس کے بندوں تک پہنچانے کے لیے پربند کر دیا، اور صحابہ کرام میں اکثریت، صحابہ کرام کی اکثریت نوجوانوں پر ہی مشتمل تھی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اسلام لائے تو ان کی عمر 34 سال تھی، حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی 30 سال تھی، حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 17 سال تھی، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 12 سال تھی، اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ کی عمر 13 سال تھی، اور حضرت اسامہ بن زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 18 سال کے تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک لشکر کا امیر اور سپہ سالار مقرر فرمایا، وہ لشکر کہ جس میں حضرت ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے بڑے بڑے صحابہ کرام، جلیل القدر صحابہ کرام موجود تھے، اور یہ کوئی محض تربیت کے لیے نہیں تھا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر ارشاد فرمایا کہ اس کا اہل ہے، وعین اللہ انہ لخلیق للعمارۃ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ کی قسم یہ اس لشکر کا امیر اور سپہ سرار بننے کا اہل ہے اور لائق ہے۔ تاریخ اسلام میں صحابہ کرام اور ان کے بعد نوجوانوں کو ذمہ داریاں سونپنے اور ان کی صلاحیتوں سے کام لینے کے بے شمار واقعات ہیں۔ ایک واقعہ ذکر کرتا ہوں، خلیفہ مہدی کا ایک بار بصرہ آنا ہوا،
تو ان کے پاس ایک وفد آیا جس کی نمائندگی اور جس کی قیادت ایاس ابن معاویہ کر رہے تھے. ایاس ابن معاویہ اس وقت نوخیز عمر بچے تھے, تین ایجر تھے, اور ان کے پیچھے تقریباً 400 بڑے بڑے علماء اور بڑی بڑی جبہ و دستار والی شخصیات تھیں. یہی ایاس ابن معاویہ اپنے دور کے بہت بڑے دانشور, مفکر, زیرک اور بڑے سے بڑے مشکل مسئلے کو آسانی سے حل کرنے والے اور حاضر دماغ قاضی تھے, مگر جس وقت مہدی, خلیفہ مہدی وہاں بس رہا ہے تو اس وقت یہ بچے تھے اور ان کے پیچھے 400 علماء تھے. خلیفہ مہدی نے یہ دیکھ کر کہا, اما کان فیہم شیخ یتقدمہم غیر ہذا الحدث, کہ اس بچے کے علاوہ ان میں کوئی بڑا آدمی نہیں ہے جو ان کی نمائندگی کرے, جو ان کی قیادت کرے. ثم ان المہدی التفت الیہ وقال کم سنک یا فتی, پھر خلیفہ مہدی خود ایاس کی طرف متوجہ ہو کر بولے کہ اے نوجوان تمہاری عمر کیا ہے؟ فقال سنی اتا اللہ وقال امیر, وہ کہنے لگے اللہ امیر المومنین کی عمر تراس کرے. سنی سن اسامہ بن زید بن حارثہ, میری عمر اسامہ بن زید بن حارثہ کے برابر ہے. لما واللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیشن فیہم ابو بکر عمر, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک لشکر کا سالار بنایا جس میں ابو بکر عمر بھی تھے. تو خلیفہ مہدی لاجواب ہو کر کہنے لگے تقدم بارک اللہ فی, اللہ تمہیں برکت دے, بات کرو. تو اسلام میں نوجوانوں کو بڑی اہمیت دی گئی ہے, بڑا اس پر فوکس کیا گیا ہے, ان کی رہنمائی کے لیے بڑی ہدایات دی گئی ہیں, ان کی تربیت کا بڑا سامان مہیا کیا گیا ہے. اسلام کے دور اول کے نوجوان پوری تاریخ انسانی میں وہ مثالی لوگ ہیں جنہوں نے بے سر و سامانی کے عالم میں اپنے دور کی سپر طاقتوں کو زیر کر کے اسلام کا عالم بلند کیا اور لوگوں تک اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا, اور پھر اللہ تعالیٰ نے آخرت تو آخرت رہی, دنیا میں بھی انہیں ایسا مقام اور ایسا اعزاز عطا فرمایا کہ ان کا ذکر قرآن پاک میں اور گزشتہ صحیفوں میں, آسمانی صحیفوں میں کر دیا. محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراه ومثلهم في الانجيل كزرع اخرج شطأه فازره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. محمد صلى الله عليه وسلم الله کے رسول ہیں, اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں وہ کفار پر سخت اور آپس میں بڑے رحیم ہیں, بڑے مہربان ہیں, بڑے شفیق ہیں. جب ان کو دیکھو گے تو انہیں رکوع و سجود اور اللہ کے فضل اور اس کی خوشنودی کی طلب میں مشغول پاؤ گے. سجود کے اثرات ان کے چہروں پر نمایاں ہوں گے جن سے وہ پہچانے جائیں گے. یہ ہیں ان کی صفات جو تورات میں بھی ہیں اور انجیل میں بھی ہیں, اور ان کی مثال یوں دی گئی ہے گویا کہ ایک کھیتی ہے جس نے پہلے کونپل نکالی, پھر اس کو تقویت دی, پھر وہ گدرائی, پھر اپنے تنے پر کھڑی ہو گئی. کاشت کا کرنے والوں کو وہ خوش کرتی ہے تاکہ کفار ان کے پھلنے پھولنے سے جلیں. اسلام میں نوجوان اور نوجوانی کو بہت اہمیت دی گئی ہے, اور اس کی اہمیت جاننے کے لیے ابھی اور بہت سی باتیں سننے سنانے کی ہیں, مگر چونکہ بات طویل ہو جائے گی اس لیے اس کا خلاصہ اور اصل بات جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ نوجوان ہی وہ لوگ ہیں
جنہوں نے اسلام کا پیغام لوگوں تک پہنچایا، جن کے ذریعے معاشرے کی اصلاح ہوئی۔ آج اس دور میں اگر ہمیں چاہیں کہ امت مسلمہ کی وہ عزت، وہ مقام واپس لوٹائے، معاشرے کی اصلاح ہو، تو اسی طرز پر چل کر ہوگی جیسا کہ امام مالک رحمہ اللہ نے فرمایا، لن یصبح آخر هذه الامه الا بما صلح به اولها۔ اس امت کے آخری دور کی اصلاح انہی اصولوں پر چل کر ہوگی جن اصولوں پر چل کر پہلے دور کے لوگوں کی اصلاح ہوئی تھی، اور وہ ہے قرآن و حدیث، صحابہ اکرام کا نقش قدم۔ آج ہم اگر اپنے گریبانے میں جھانکیں کہ آج کی امت مسلمہ کا نوجوان کہاں کھڑا ہے، اس کا کیا حال ہے، اس کے مشغلے کیا ہیں، تو یہ بیان کرتے ہوئے جانتے ہوئے شرم آتی ہے۔ آج حال یہ ہے کہ جس چیز کی اللہ تعالیٰ نے وعید فرمائی ہے کہ ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرۃ، جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ایمان لانے والوں میں بے حیائی پھیلے تو ان کے لیے اس دنیا میں اور آخرت میں عذاب علیم ہے۔ اور ہمارے ہاں آج سارے معیار ہی بدل گئے ہیں۔ جو شخص 15 سے 20 کروڑ صرف ڈی جے پر صرف کر دیتا ہے اور قوم کی دولت ضائع کرتا ہے، اور وہ بھی بے حیائی پھیلانے کے لیے، ہم اس کو شریف اور ایماندار کہتے ہیں؟ شرافت کا اور ایمانداری کا معیار ہی بدل گیا ہے۔ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو لوگوں کی بچیوں کو نچواتا ہے تو نچوائے ہماری بچیاں محفوظ رہیں گی، تو وہ شخص احمقوں کی جنت میں رہتا ہے۔ ایسے شخص کو تو عذاب علیم کی وعید دی گئی ہے اللہ کی طرف سے، اور ہم ایسے شخص کو ایک اسلامی ملک کا سربراہ بنانے کا سوچتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنی چاہیے، یہ صرف گناہ نہیں ہے بلکہ گناہ کبیرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔